اللہ بار تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 32 اور سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 132 سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 69 سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 92 سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 1 سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 20 سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 46 سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 54 سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 33 سورہ مجادلہ سورہ نمبر 58 آیت نمبر 13 کئی جگہ اللہ بار تعالیٰ کا ارشاد ہے. اللہ بار تعالیٰ فرماتا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول. اللہ بار تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو, اللہ کی فرما برداری کرو اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرو. ہم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری قرآن اور صحیح حدیث کو جان کر اور اس پر عمل کر کے ہم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کر سکتے ہیں.